بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ لوگ؟ آج کی اس ویڈیو میں میں لے کر آئی ہوں آپ لوگ کے لیے وائٹ کلر کے بیبی فروک ڈیزائن، بیبی ڈریس ڈیزائن کلیکشن۔ جی ہاں ویورز، یہ ہمارے پاس جو وائٹ کلر کی فروک ڈیزائن کلیکشن جو کہ آپ لوگوں کو پسند آئے گی، اور اس کے ساتھ کنٹراسٹ کے ساتھ جو ہے وہ ڈفرینٹ طرح کے ٹراؤزرس ہیں، ڈفرینٹ طرح کے یہاں پہ شارٹس ہیں، تو وائٹ آؤٹ فٹ آئیڈیاز ہیں بیبی گرلس کے لیے ہے۔ ہر ڈیزائن کی اپنی ایک الگ خوبصورتی ہوتی ہے، وائٹ کلر کے ڈریسز کا بھی ایک اپنا ہی لک آتا ہے۔ وائٹ شرٹس اور فروک کے ساتھ آپ لوگ جو شارٹس ہیں اس پر جو بھی کچھ بنوانا چاہتے ہیں وہ وائٹ بھی بنوا سکتے ہیں، اس کے علاوہ ڈفرینٹ کلرس میں بھی بنوا سکتے ہیں۔ تو ویورز، مری فیشن میک اپ آئیڈیاز کے چینل پر ضرور وزٹ کریے گا، بہت ساری ویڈیوز اویلیبل ہیں آپ لوگوں کے لیے۔ آپ لوگوں کے لیے ان شاء اللہ مزید اچھی اچھی ویڈیوز بھی لاتے رہیں گے، چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ تھینک یو۔ تو ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب دی چینل، پلیز وزٹ مری فیشن میک اپ آئیڈیاز چینل۔ تھینک یو، تھینک فار واچنگ دس۔